कराची में एक हुई अनोखी चोरी। बिलावल हाउस, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, सेफ सिटी प्रोजेक्ट 100% फंक्शनल नहीं हुआ। कंट्रोल बॉक्स जो होता है, डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स, वो चोरी हो जाए तो ये खुद बहुत से सवालात सेफ सिटी प्रोजेक्ट पे खड़े कर रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शुएब बरनी आपकी खिदमत में हाजिर है और आज जो मैं मामला लेकर आया हूँ वो इंतहाई दिलचस्प है। जी हाँ, कराची में एक हुई अनोखी चोरी। इस चोरी से मुताल्लिक आज मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा और वो चोरी है सेफ सिटी प्रोजेक्ट के जो ख़ुद शहर को महफूज बनाने के लिए लगाए जाने वाले कैमराज हैं, उनके साथ मुंसलिक डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स की चोरी। ये डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स भी एक ऐसी जगह से चोरी हुआ है जो कि कराची का इंतहाई सिक्योर मुकाम समझा जाता है और कराची के इंतहाई पोश इलाके में वाक़ है। जी हाँ जनाब, कराची में बिलावल हाउस, क्योंकि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी भी जब कराची में होते हैं तो वो बिलावल हाउस में ही मुकीम होते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, आसफा भुट्टो जरदारी, वो भी बिलावल हाउस की ही मुकीम हैं। लेकिन इस बिलावल हाउस के नज़दीक लगे हुए जो सेफ सिटी के जो कैमरास का डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स है वो अचानक पुरस्रार तौर पे चोरी हो जाता है। और बताया ये जाता है कि ये चोरी भी कोई कल नहीं हुई, बल्कि 6 नवंबर के दिन बताया जाता है कि ये बॉक्स डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स चोरी हुआ और इसके साथ जो मुंसलिक कैमरास थे वो भी कारामद नहीं थे, वर्किंग कंडीशन में नहीं थे, जिसकी वजह से कोई अलार्म या सिक्योरिटी इदारों को पता नहीं चल सका कि ये किस तरह से चोरी हुआ। ताहम आज इस मामले को जब मीडिया में उजागर किया गया तो इसके बाद सिंध पुलिस में खलबली मची हुई है। सिंध पुलिस में खलबली इस तरह से मची हुई है कि पुलिस अफसरान इस पे अब तहकीकात कर रहे हैं। अब से कुछ देर कबल जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो हमने देखा कि जो एसएसपी साउथ हैं उन्होंने ख़ुद जाए वक़ुआ का मुआयना किया इसी मुकाम पे जहां से ये डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स चोरी हुआ है। सीसीटीवी कैमरास का निज़ाम का जो कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट का मंसूबा है, जो कि अभी तक पाया तकमील को भी नहीं पहुंचा है और ये मंसूबा अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। इसमें कैमराज में इजाफा हो रहा है, इसका प्रॉपर मेकैनिज़म बन रहा है और अभी 100% ये फुली फंक्शनल भी नहीं है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत अभी तक जो हमारे पास इतलात हैं, अभी तक सेफ सिटी प्रोजेक्ट के जो डीजी हैं उनकी जानिब से बताया जा चुका है कि अब तक शहर में 11 मुल्ज़िमान को इन फेशियल रिकग्निशन कैमरास के ज़रिए गिरफ़्तार भी किया जा चुका है। लेकिन आखिर ये जो कैमरों का निज़ाम लगाने वाला जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स कैसे गायब हो गया, और वो भी एक ऐसे मुकाम से यानी कि बिलावल हाउस के करीब से। बिलावल हाउस के अतराफ़ में आपको पता है कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी हैं, तो वहाँ वैसे ही सिक्योरिटी हर वक्त हाई अलर्ट रहती है। एसएसयू जो कि कराची में स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट है वो वहाँ पे तैनात रहती है। सिंध पुलिस, रेंजर्स के एहलकार, सादा लिबास एहलकार, स्पेशल ब्रांच के एहलकार और दर्जनों तरह की जो सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारे हैं उनके एहलकार वहाँ ड्यूटियाँ निभाते हुए हमें अंजाम देते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन उसके बावजूद हैरानकुन तौर पे ये क्लिफ्टन के करीब जो बिलावल हाउस वाक़ है वहाँ पर लगा हुआ जो ये जो पोल्स हैं इन पे से जो है डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स गायब हो जाता है। आज जब उस जगह का जाके हम लोगों ने विज़िट किया, चीज़ देखी, तो वहाँ पे कैमरे भी नहीं मौजूद थे। पता ये चला जनाब ये चोरी जो है 6 नवंबर को हुई थी, लेकिन इसका कोई अभी तक इलाका मुताल्लिका थाने में कोई मुकदमा वगैरह दर्ज नहीं करवाया गया है। डीआईजी साउथ असद रज़ा के मुताबिक अभी तक इस मामले की कोई एफआईआर नहीं हुई है, लेकिन पुलिस ने तहकीकात और तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है। जबकि डीजी सेफ सिटी जो हैं आसिफ एजाज शेख, उनका ये कहना है कि ये जो कैमरास चोरी हुए हैं इसके हवाले से उन्होंने इलाका पुलिस को आगाह कर दिया है। लेकिन इलाका पुलिस ये कहती है कि अभी तक सेफ सिटी प्रोजेक्ट की इंतज़ामिया की जानिब से बाकायदा तौर पे कोई मुकदमे का इंदराज नहीं करवाया गया है और ये मामला किस तरह से हुआ है इसकी अब तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है। अच्छा, ये मामला उजागर इस तरह से हुआ कि मीडिया में ये मामला आया कि जनाब बिलावल हाउस जो कि कराची का एक इंतहाई अहम मुकाम है, एक इंतहाई अहम रिहाइश गाह है, वहाँ उसके अतराफ़ से आकर ये कैमरास जो कि शहरियों की हिफाजत और डकैतों को पकड़ने के लिए, मुजरिमों को पकड़ने के लिए, मुल्ज़िमान को शनाख्त करने के लिए लगाए गए हैं, वो अगर काम नहीं कर रहे तो उसकी वजह क्या है। तो पता चला उसके साथ जो मुंसलिक जो डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स होता है जिसके ज़रिए ये तमाम मेकैनिज़म को कंट्रोल किया जाता है वो बॉक्स ही चोरी हो चुका है और चोरी भी एक हफ़्ते कबल हुआ है।
یعنی کہ آج کی تاریخ میں یہ ڈسٹریبیوشن باکس پولیس اس کے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ چوری نہیں ہوا، بلکہ 6 نومبر کو یہ باکس چوری ہوا ہے۔ اب اس واقعے کے بعد آج ہم نے اسپاٹ پہ جو سچویشن دیکھی، وہاں پہ ایس ایس پی ساؤتھ خود اپنی پولیس موبائل کے ہمراہ پہنچے۔ انہوں نے اترنے کے بعد اس مقام کے اطراف میں جو سڑکیں ہیں ان کا وزٹ کیا۔ اس کے بعد انہوں نے مختلف جو دکانیں ہیں، چائے کے ہوٹل ہیں، مختلف جو وہاں پہ لوگ موجود ہوتے ہیں جو کہ جن کی وہاں پہ شاپس وغیرہ ہیں، ان سے بھی جا کے معلومات اکٹھا کریں، اور انہوں نے وہاں پہ اطراف میں جو پرائیویٹ کیمراز آپریٹ ہوتے ہیں جو کہ مختلف شاپس ہیں، بینکس ہیں، دیگر چیزوں کے ہیں، ان کا بھی جائزہ لیا، معائنہ کیا اور چیک کرنے کی کوشش کری کہ یہ معاملہ کس طرح سے رپورٹ ہوا۔ کیونکہ دیکھیں ابھی کراچی میں سیف سٹی پروجیکٹ 100% فنکشنل نہیں ہوا۔ جب یہ 100% فنکشنل ہی نہیں ہے اور اس کے یہ اس طرح سے کنٹرول باکس جو ہوتا ہے ڈسٹریبیوشن باکس وہ چوری ہو جائے، تو یہ خود بہت سے سوالات سیف سٹی پروجیکٹ پہ کھڑے کر رہا ہے۔ اب سیف سٹی پروجیکٹ جس کا کام ہی یہ ہے کہ وہ شہریوں کے تحفظ کے لیے لایا جا رہا ہے، بہت اچھا سے حکومت کا منصوبہ ہے جو کہ آج سے 12 سال 13 سال پہلے شروع کیا گیا تھا، لیکن ابھی تک پایہ تکمیل کو نہیں پہنچ سکا۔ جس طرح سے ہر جدید ملک اور ہر جدید شہر کو سیکورٹی سرویلنس کیمراز کے ذریعے مانیٹر کر کے چلایا جاتا ہے، یہ بھی اسی کی ایک کڑی ہے۔ لیکن اب جب یہ اس طرح سے ڈیجیٹل ڈسٹریبیوشن باکس جو ہوتا ہے اگر وہی چوری ہو جائے گا تو کس طرح سے سیف سٹی پروجیکٹ کو محفوظ سے محفوظ بنایا جائے گا؟ جس سیف سٹی پروجیکٹ کا کام شہریوں کو تحفظ فراہم کرنا، ان کو ملزمان سے بچانا، کسی واردات کی صورت میں ملزمان کا تعین کرنا، کسی شہر میں لا اینڈ آرڈر کے ایشو کے بعد کرمنل کو آئیڈینٹیفائی کرنا، اس کے علاوہ جو دیگر لا انفورسمنٹ اداروں کے کام ہوتے ہیں اس میں معاون اور معاونت ادا کرنا۔ لیکن اگر یہ سارا معاملہ ہی کچھ ڈیفرنٹ انداز میں ہوگا تو کس طرح سے پھر کراچی کے شہریوں کو تحفظ دیا جا سکے گا؟ تو آج میرا موضوع جو ہے وہ یہی معاملہ ہے، کیونکہ یہ انتہائی ایک سینسٹیو ایشو ہے کہ دیکھیں کیمرہ چوری ہو جانا معمولی بات نہیں، یہ تو پورا ڈسٹریبیوشن باکس چوری ہوا ہے۔ اس کو نکالنے کے لیے لوگ وہاں پہنچے ہوں گے، کوئی پیدل چڑھ کے کھمبے کے اوپر نہیں جا سکتا، کوئی یقینی طور پہ سیڑھی والی گاڑی لائی گئی ہوگی، کچھ وقت لگا ہوگا، تو آخر یہ سب چوری ہونے والوں نے کیوں نہیں روکی؟ اور یہ جب چوری کی واردات ہو رہی تھی تو اس کے اطراف میں جو پولیس کا جاسوسی نظام ہوتا ہے، اب سچویشن یہ ہے کہ یہ چوری تو ہو گیا، لیکن اب اس کے بعد پولیس کی تحقیقات کا سلسلہ جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ آج پولیس اہلکاروں کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں۔ پہلے ہم نے دیکھا وہاں پولیس موبائل آئی، اس کے بعد پھر وہاں پہ پولیس کے افسران آئے، پھر ایس ایس پی ساؤتھ خود آئے، اور وہاں پہ پورا ساؤتھ زون آج ہمیں حرکت میں نظر آ رہا ہے۔ کیونکہ دیکھیں یہ ساؤتھ زون کراچی کا وہ زون ہے جس کو ریڈ زون بھی تصور کیا جاتا ہے، کیونکہ ساری ہائیلی سینسٹیو جو کونسلیٹس ہوتے ہیں، ایمبیسیز ہوتی ہیں، سفارت خانے ہوتے ہیں، مختلف عسکری اور سول ادارے ہوتے ہیں، وہ زیادہ تر ساؤتھ زون میں ہی کراچی کے قائم اور واقع ہیں۔ تو اس ریڈ زون میں اور اس طرح سے اگر ہیوی سیکورٹی والے ایریے سے اگر کوئی سیف سٹی کے کیمراز کے ساتھ منسلک جو ڈسٹریبیوشن باکس ہے وہ چوری ہو جائے، اور اس کے ایک ہفتے کے بعد یہ معاملہ آج میڈیا میں جب ہائی لائٹ ہوا تو اس کے بعد ایس ایس پی ساؤتھ نے بھی وہاں کا وزٹ کرا، ڈی آئی جی ساؤتھ کو بھی یہ ایکشن لینا پڑا، پھر ڈی جی سیف سٹی کا بھی بیان سامنے آیا، تو تمام ادارے حرکت میں آ گئے ہیں۔ تو جناب اب یہ معاملہ جو ہے، کیونکہ شہر میں تو ابھی اس منصوبے کو پھیلنا ہے، آنے والے دنوں میں سیف سٹی پروجیکٹ کو ایکسپینڈ ہونا ہے، اور یہ بہت اچھا منصوبہ ہے، کراچی والوں کی حفاظت کا منصوبہ ہے، کراچی کے شہریوں کی اولین ضرورت ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کراچی کے شہر میں اسٹریٹ کرائم بہت بڑا مسئلہ ہے۔ کراچی میں نامعلوم ملزمان فائرنگ کر کے لوگوں کو قتل کر کے زخمی کر کے بائکوں پہ فرار ہو جاتے ہیں اور پھر وہ شناخت نہیں کر پاتے۔ تو ایسی صورتحال میں سیف سٹی منصوبہ ہی وہ کراچی والوں کا واحد ذریعہ ہے جس کی مدد سے ان کو تحفظ کا احساس ہوتا ہے۔ لا اینڈ آرڈر والے جو ملزمان کو پکڑتے بھی ہیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ 90% سے زائد کیسز جو ٹریس ہوتے ہیں وہ سی سی ٹی وی کیمراز کی مدد سے ہوتے ہیں۔
جب سی سی ٹی وی کیمراز میں ملزمان کا تعین ہوتا ہے، ان کی موٹر سائیکل یا ان کی گاڑی کی کوئی آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے، کوئی فیشل ریکگنیشن کیمرے میں وہ آ جاتے ہیں، تو پھر لا انفورسمنٹ کے ادارے، پولیس، رینجرز اور دیگر بآسانی ملزمان کو گرفتار بھی کر لیتے ہیں۔ ابھی کراچی میں پوری طرح 100% اطلاق ابھی تک شروع نہیں ہو سکا ہے۔ اگر کراچی میں سیف سٹی منصوبے کا اگر اس طرح سے خود چوری ہو جائے گی تو یہ بہت سے نئے سوالات کو جنم دے رہا ہے۔ تو لہٰذا آج میں نے آپ سے سوچا کہ میں اس اہم موضوع پہ آپ سے گفتگو کروں، کیونکہ دیکھیں یہ سیف سٹی پروجیکٹ کا جو کیمرہ جس جگہ پہ لگا ہوا تھا وہ کوئی عام معمولی مقام نہیں ہے، وہ کراچی کا بلاول ہاؤس ہے۔ جی ہاں جناب، جہاں صدر مملکت آصف علی زرداری بھی رہائش پذیر ہوتے ہیں تو پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری بھی رہائش پذیر ہوتے ہیں۔ اس سے چند قدم کے فاصلے پر یہ جو بجلی کا پول ہوتا ہے جس کو سیف سٹی کے پروجیکٹس ہیں، اس کے اندر سے اگر کیمرے کے ساتھ منسلک ڈسٹریبیوشن باکس چوری ہو جائے گا تو پھر کراچی میں سیکورٹی کے حوالے سے بہت سے سوالات کھڑے ہوں گے۔ تو اسی معاملے پہ آج میں آپ سے محو گفتگو ہوں۔ اس کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیجیے، آنے والے دنوں میں مزید کسی ایشو پہ آپ سے گفتگو کروں گا۔ اللہ حافظ۔